یہی بات کہی گئی ہے قرآن مجید میں سورہ نساء اور سورہ مائدہ میں، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، شہداء بالقسط، بے کے ساتھ آیا شہد، تم جو ہے گواہی دینے والے بن جاؤ عدل و انصاف کی، اور اللہ تعالیٰ کے حق میں کھڑے ہو جاؤ، قوموا للہ اللہ کے لیے، قوامین للہ شہداء بالقسط، اور سورہ مائدہ میں کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہی دینے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے دین کی گواہی دو اپنے قول سے اپنے عمل سے، اور اجتماعی طور پر دو اس دین کو قائم کر کے، اس کی ایک حجت قائم کر دو دنیا پر کہ ہاں یہ دین ہے بہترین دین، لیکن صرف زبانی کلامی اگر پیش کرو گے تو وہ حجت نہیں بنے گی. جیسے اگر یہ حکم ہے کہ جھوٹ نہ بولو تو دیکھو ہمارے نبی نے، تم نے خود نے الصادق کا خطاب دیا، انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اگر تمہیں حکم ہے امانت میں خیانت نہ کرو، دیکھو ہمارے نبی نے تم پر حجت قائم کی، تم نے خود انہیں امین کا خطاب دیا. اور اگر تم سے کہا گیا کہ اسلام کو قائم کرو، دیکھو ہمارے نبی نے قائم کر کے دکھایا ہے، فاقے کیے، مصیبتیں جھیلی، تکلیفیں جھیلی، برداشت کی، 250 سے زائد اپنے جو بہترین سمجھیے کہ اپنے جو صحابہ تھے ان کی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، جن میں حضرت حمزہ بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تب جا کر اللہ کا دین قائم ہوا. لیکن پوری دنیا تو مانتی ہے نا آج کے واقعے تک، وہ بہت اعلیٰ نظام تھا، اس میں کوئی شک نہیں. زیادہ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ صرف 30 سال قائم رہا پورا بتمام و کمال، یہ نہیں کہ بالکل ختم ہو گیا، نہیں، ہاں اس کی کمال بتمام و کمال، جوں کا تو خلافت علی منہاج النبوہ، بالکل نبوت کے نقش قدم پر جو خلافت تھی وہ واقعی 30 ہی سال رہی ہے، اس سے زیادہ نہیں. اس کے بعد رفتہ رفتہ اس میں ملوکیت شامل ہوتی چلی گئی، زمینداری شامل ہوتی چلی گئی، سرمایہ داری شامل ہوتی چلی گئی، یہ ساری گندگیاں جو ہے اس میں شامل ہوتی چلی گئی. لیکن یہ تو ماننا پڑتا ہے کہ وہ نظام ایک دفعہ قائم ہوا دنیا کے اندر، ورنہ واقعہ یہ ہے کہ جس کو ڈیموکریسی کہا جاتا ہے، جس کا خواب دیکھا تھا والٹیئر اور روسو نے، وہ آج تک قائم نہیں ہوئی. جو کلاس لیس سوسائٹی جس کا تصور پیش کیا تھا مارکس نے اور لینن نے، وہ تو ایک دن کے لیے بھی قائم نہیں ہوئی، اور کمیونزم کا جو ہے وہ کریا کرم بھی ہو گیا، ختم بھی ہو گیا، اور اس کی قبر بھی بن گئی. اسلام قائم ہوا اور 100% قائم ہوا اور 30 سال قائم رہا، یہ تو دنیا مانتی. تو یہ گویا کہ حجت قائم ہو گئی ہے نوع انسانی پر کہ اسلام پریکٹیکیبل ہے، قائم کیا جا سکتا ہے، اور اس کی برکات جو ہے دنیا نے دیکھی ہیں، مزہ چکھا ہے.